پاکستان ویلفیئر ایسوسی ایشن جدہ کے چیئرمین بشیر خان سواتی اور صدر محمد پرویز قریشی نے گزشتہ روز وفاقی وزیر برائے ریلوے اعظم خان سواتی کی دعوت پر ان کے گھر ملاقات کی، جس میں انہوں نے اعظم سواتی کو وزیر ریلوے کی وزارت ملنے پر اپنی اور اوورسیز کمیونٹی کی جانب سے مبارکباد دی اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ ملاقات کے دوران بشیر سواتی اور پرویز قریشی نے وفاقی وزیر کو اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مسائل اور اپنے فورم کے فلاحی کاموں سے متعلق آگاہ کیا۔